अस्सलाम अलैकुम। बड़ा प्यारा मौसम, और इस मौसम में जनाब आपसे एक रिक्वेस्ट हमने करनी है। ये देखिए, ये इस वक्त मैं ऑरेंज ट्रेन के स्टेशन पे खड़ा हूँ। बहुत खूबसूरत स्टेशन है, जितनी इसकी तारीफ़ की जाए कम है, इसकी जितनी तारीफ़ करें कम है। और ये बहुत ही खूबसूरत है, और मौसम भी अच्छा है, ठंडा ठंडा मौसम है। मैं सिर्फ आपको ये कह रहा हूँ कि जनाब आपने अगला इलेक्शन होना है ना, अक्टूबर में या नवंबर में, ठीक है, यही 2 डेटें हैं। तो इसमें ये इलेक्शन होगा, तो आपने, मैं किसी पार्टी का नाम नहीं लूँगा, आपने वोट देना है काम को वोट देना है। जिसने कोई आपको काम नज़र आए, कोई भी नज़र आए आपको काम, मैं कोई किसी का वो नहीं कह रहा, लेकिन आपको जो भी काम नज़र आए, और ये काम ऐसे हैं जो नज़र आते हैं, ठीक है, चाहे एटम बम हो, चाहे मोटरवे हो, वो जेब में तो नहीं ना डाल सकते आप। ये कोई नशा तो नहीं ना कि नशे की पूरी जेब में डाल दें कि मैं बड़े जनाब नशइयों की खिदमत की थी है। तो आप इसको वोट दें। ये इतनी बड़ा प्रोजेक्ट है। देखें, मैंने अपने लिए, मेरे पास 3 गाड़ियां हैं। आप मेरी वीडियो में कई दफ़ा देख भी चुके हैं। अपने लिए, सिर्फ मेरे लिए 3 गाड़ियां हैं, लेकिन मैं ऑरेंज ट्रेन पे सफ़र पसंद करता हूँ, क्योंकि ये उससे ज़्यादा अच्छा है, उससे ज़्यादा पुरलुत्फ़ है, एसी वाला माहौल है, और इसमें कोई रुकावट नहीं है। आप फौरी तौर पे जो है ना अपने ऑफ़िस पहुँच जाते हैं, और बग़ैर किसी रुकावट के। ये लाहौर हाई कोर्ट से मैं 20 मिनट में पहुंचता हूं, जबकि मैं अपनी गाड़ी ले जाऊं तो मुझे 1 घंटा भी लग सकता है, रुकावटें भी हो सकती हैं। और मेरा अगर ख़र्चे का किया जाए तो 2000 रुपये का आने जाने का ख़र्चा भी हो सकता है। तो यहाँ पे 30 रुपये यार। और सारे मज़दूर यहाँ पे सफ़र कर रहे होते हैं, गरीब कर रहे होते हैं। आप अंदाज़ा करें कि 15 लाख बंदे सिर्फ इसमें सफ़र करते हैं ऑरेंज ट्रेन में, ठीक है। और जो मेट्रो है, जो इस्लामाबाद, मुल्तान, लाहौर, सब जगह चलती है बड़े बड़े शहरों में, उसके ऊपर भी 15 से 20 और 30 रुपए का किराया है, और उसके ऊपर भी लाखों लोग सफ़र करते हैं। इमरान खान ने, जब इमरान खान आया था ना, उसने कहा था कौमें सड़कों से नहीं बनती, कौमें ऑरेंज ट्रेन से नहीं बनती, ये जंगला बसों से नहीं बनती, क्योंकि नेगेटिव था ना, नेगेटिव था। तो उसने ये सारे मोटरवे और ये इनको रिजेक्ट करके उन्होंने कहा कौमें। तो फिर बताएं भी कौम किस तरह बनती है? कौमें फिर नशों से बनती हैं, तोड़ फोड़ से बनती हैं। अब तो आखिरी जाते जाते उसने हद कर दी है कि फ़ौज के ऊपर भी हमला कर दिया। ठीक है, फ़ौज सबकी साझी है। आपकी किसी एक बंदे से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन आप फ़ौज के ऊपर मुल्तान में हमला करें, फ़ौज के ऊपर फैसलाबाद में हमला करें, फ़ौज के ऊपर मियाँ वाली में हमला करें, फ़ौज के ऊपर GHQ रावलपिंडी में हमला करें, फ़ौज के ऊपर कोर कमांडर हाउस लाहौर में हमला करें, ये इत्तफाक है। ये इत्तफाक है कि भाई आगे कोई बिल्डिंगें आ गई हैं, ठीक है, और आपने इतनी तोड़ फोड़ एम्बुलेंस वगैरह का तक को तोड़ा है। तो ये जो है ना तरक्की, आप उसको वोट दें, सफ़र को वोट दें। वो चाहे पीपल्स पार्टी ने की है सिंध में तो उसको दें। वहाँ पे ये जो आपको मैंने जितने प्रोजेक्ट बताए हैं, ये इत्तफाक से सारे के सारे नून लीग के हैं, एटम बम से लेके तो ये ऑरेंज ट्रेन तक। और यही ऑरेंज ट्रेन थी जिसमें साकिब निसार ने 22 महीने का स्टे दिया था इमरान खान के कहने पे, कि अगर इसका इफ्तिताह इलेक्शन से पहले हो गया तो मेरे इलेक्शन पे असर पड़ेगा। और वो अज़हर सदीक एडवोकेट, जिसको झूठा केस जिसने दायर किया था, और उसको 1 लाख रुपए जुर्माना भी अदालत से हुआ। और इमरान खान ने कहा जी कि मैंने तो इसको क्या वकालतनामे पे दस्तखत भी नहीं किए। तो जज साहब ने लीनियट व्यू लेके उसको छोड़ दिया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपके सामने आ रही हैं। अब इलेक्शन जो नवंबर में, अक्टूबर में हो रहे हैं, आप देखें मुल्क की तरक्की किस दौर में हुई है। नवाज शरीफ को 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बनाया गया, ये एक रिकॉर्ड है। 3 दफ़ा ही उसको हटाया गया, उसका प्रोजेक्ट मुकम्मल नहीं होने दिया गया, ठीक है।
جبکہ عمران خان نے کہا تھا کہ میں جناب یہ ہر تحصیل میں اسٹیڈیم بناؤں گا، یہ کروں، وہ تو جھوٹے تھے نا، 50,000 نوکریاں گا۔ ٹرین آ گئی ہے جی، کتنا خوبصورت منظر ہے، دیکھیں یہ ٹرین ادھر سے آ گئی ہے یہ، اور ایک یہ ادھر سے آ رہی ہے، ادھر سے، یہ سامنے سے۔ اتنا وی آئی پی ماحول ہے نا ادھر، آپ کو میں بتا رہا ہوں، اتنا وی آئی پی ماحول ہے، وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ اس لیے ووٹ کام کو دیں، کام کو ووٹ دیں، کام کو، جس نے بھی کام کیا ہے اس کو ووٹ دیں، ٹھیک ہے؟ یہ بس یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کام کو ووٹ دیں۔ جو اسٹیشن ہوتا ہے نا، یہ 1 منٹ میں بھر جاتا ہے اور اگلے منٹ میں خالی ہو جاتا ہے۔ اب یہ اس وقت بالکل خالی ہے، یہ دیکھیں یہ خالی ہو گیا، تو 1 منٹ میں یہ آگے بھر جائے گا۔ ادھر جگہ جگہ یہ لگا ہوتا ہے کہ جناب ادھر کدھر آپ نے جانا ہے، یہ اسٹیشن، گاڑی میں بھی، ادھر بھی، ٹھیک ہے؟ تو یہ سیڑھیاں بھی ہیں اور ایکسکلیٹر بھی ہوتا ہے، یہ والی سیڑھیاں بھی، الیکٹرانک سیڑھیاں یہ والی بھی ہوتی ہیں۔ یہ بھی بہت مزے کا سین ہے، دیکھیں، ٹھیک ہے؟ اور ادھر کوئی غیر ضروری بندہ نہیں آ سکتا، وہی آئے گا جو ٹکٹ لیے گا، ٹھیک ہے؟ باہر سے پہلے ٹکٹ لینا پڑتا ہے اور پھر آنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اب میں یہ دکھاؤں گا، یہ میرے پرس میں میٹرو کا کارڈ ہے، یہ کارڈ بنا لیں تو اب یہ دیکھیں میرے ادھر سے یہ ہے، یہ نکالوں گا، یہ دیکھیں یہ 30 روپے کٹ گئے میرے، ٹھیک ہے؟ تو یہ طریقہ ہے، 30 روپے کٹ گئے، کتنا ایزی ہے نہ کوئی کچھ مسئلہ ہے، کارڈ بنا لیں تو اور ایزی ہے۔ یہ دیکھیں ادھر بھی 1-2 جگہ پہ میں نے ویڈیو بنائی ہیں، آپ کو اس سارے علاقے کا پتہ ہے، تو بہت خوبصورت ہے۔ اس لیے آپ کو جو میں اپیل کر رہا ہوں نا کہ آپ کام کو ووٹ دیں۔ دیکھیں آپ ایک گھر بناتے ہیں نا، آپ کا کروڑوں روپے لگتا ہے اور کتنا ٹائم لگتا ہے۔ تو یہ شہباز شریف صاحب نے جو وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے، جب یہ ٹرین بنائی، ایسے 27 اسٹیشن بنائے، جو بہت بڑا کام ہے، یقین کریں، اور ریکارڈ ٹائم میں بلا وجہ ثاقب ناصور نے سٹے دیا دشمنی میں۔ اور خدا کے بندو، تم جج ہو تو یہ تو دیکھ لو کہ پاکستان کے حق میں کیا چیز ہے، یہ دیکھنا تمہارا بس نہیں ہے، اور تمہارے بس میں تھا، تم نے اپنے ٹاؤٹ وکیلوں کے ذریعے یہ سٹے دلایا۔ کیونکہ میں آپ کو یہ میں بتاتا ہوں، جو ایسے ججز ہیں، جو کچھ وکیلوں کے اشارے ہوتے ہیں نا کہ ایسا کیس کرو جی، وہ کر دیتے ہیں کیس جی۔ جب چیف جسٹس ہوتا ہے تو اس نے کیس بھی اپنے پاس لگانا ہے یا اپنے منظور نظر کسی جج کے پاس لگانا ہے۔ جیسے آپ کو دیکھ رہے ہیں آج بینچ ہے، دونوں اہم کیس اسی بینچ میں لگے ہوئے ہیں، جس کے اوپر اعتراض ہو رہا ہے عطاف بندیال کے اوپر کہ یہ اعجاز الحسن اور منیب جو ہے، یہ ان کو ذرا دور رکھیں اور اپنے سینئر کو بلائیں، لیکن نہیں، یہ بےایمانی پھر ادھر سے ہی ظاہر ہو جاتی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں، عام بندے کو بھی یقین کر، ہمیں وہ خود فون کر کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ سر جی اس بندے کو اے والا کیس لگا ہے، تو اے نتیجہ ہے، وہ ہمیں نتیجہ بھی بتا رہا ہوتا ہے۔ ہم حیران ہو رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ وکیل بھی نہیں ہے تو اس کو سارا پتہ ہے۔ وہ اس کی وجہ یہی ہے، ان کی بدنیتیاں جو ہے نا وہ سامنے آ چکی ہیں۔ جیسے عمران خان کو وش یو بیسٹ،
اور وش یو گڈ لک اور ہیپی ٹو سی یو، اور یہ والے القاب یہ مہمان بنایا ملزم کو، یہ معمولی بات ہے. اسی بات کے اوپر اس کو سیک کر دینا چاہیے. لیکن وہی حکومت کے اوپر جو میں ناراضگیاں کرتا ہوں نا، ابھی تک انہوں نے اس کے اوپر وہ نہیں بنایا ریفرنس. آپ نے سنا تھا نا وزیر قانون نے کہا تھا کہ ہم جی اس کے اوپر ریفرنس بنانے لگے، لیکن ابھی تک ریفرنس نہیں بنایا. کتنا عرصہ گزر گیا. یہ کون سا آم ہے بھائی؟ 64 کس طرح کلو ہے؟ تو یہ لگایا کیوں نہیں ادھر؟ نوٹس کیوں، نوٹ بورڈ کیوں نہیں لگایا؟ نہیں لگانا چاہیے جیسے اس نے لگایا ہے. تو یہ جناب ہائی کورٹ آگے ہے. آڑو ہے اور 160 روپے کلو ہے، سستے ہو گئے. آڑو 160 روپے. اچھا سر جی، یہ پھل جو میں نے آپ کو دکھایا ہے نا، آپ یقین کریں یہ ادھر ہے مثلا آم آج کل چل رہا ہے جی 200 روپے کلو، ملا جلا کے کہیں 180 220، لیکن ایوریج 200 روپے کلو. یہی لندن میں ایک آم 200 روپے کا ملتا ہے. کیا حال ہے جی؟ تو ایک آم جو ہے وہ 200 روپے کا ملتا ہے. تو اتنے وہاں پہ، اور یہی پاکستانی آم، اتنا لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. اب میں نے یہ جانا ہے نا ادھر، اسی مہینے یو کے جانا ہے، تو فرمائشیں آئی ہوئی ہیں کہ جناب جی سانو پاکستانی امب چاہیے. ویسے تو مشہور ہے نا ضیاء الحق کے دور میں کہ وہ آموں کی پیٹیوں میں ہی بم کسی نے رکھ دیا تھا. تو عمران خان اور مشرف نے بھی جب اپنا اقتدار وہ لمبا کر رہے تھے نا، تو سب کہہ رہے تھے کہ اے امب کھانا چاہتا ہے. اچھا جی، ہمارا پارکنگ ایریا دیکھیں درختوں سے بھرا ہوا ہے بالکل، اور بڑی خوبصورت یہ پارکنگ ہے. یہ والی دیکھ رہے ہیں ادھر بالکل یہ، اور پیچھے بھی ایسے ہی درخت ہے. ٹھیک ہے سر، اوکے، خدا حافظ.